تو اِسال ثواب اور اِسال عذاب کے بارے میں تو میں نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ اگر آپ مانتے ہیں کہ اصال عذاب اصال ثواب ہوتا ہے تو اِی عذاب کو بھی معنی بغیر چارہ نہیں ہے ایک دروازہ کھول دیا تو عذاب بھی چاہے گا کہ میں بھی وہاں تک پہنچ جاؤں اور جیسے کہ میں کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ روایات تو بابا کا وہ مزار ہے جس سے ہر کسی کی مرادیں بر آتی ہیں تو وہ جو میں نے ابھی روایت کا حوالہ دیا اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ روئیں گے تو رونے والے کی وجہ سے اس کے قبر کے اوپر اس مردے کے اوپر عذاب دیا جاتا ہے تو آؤ جا کے اور زیادہ روتے رہو اس کے پتہ کہ اس کو اور سخت عذاب دیا جائے نہ تو ایسال ثواب قرآن میں لکھا ہے نہ اسال عذاب قرآن میں لکھا ہوا ہے دور دور تک بھی شائبہ بھی نہیں ہے ان چیزوں کا اور ہمارے اس طرح سے اس کو اپنایا ہوا ہے جیسے کہ قرآن کی آیات ہیں اور اس کو مختصر کر کے اور خوبصنما بنا کر لوگوں کو پیش کرتے ہیں کہتے ہیں تین چیزیں ہیں جو باقی رہ جاتی ہیں باقی سارے اعمال ختم ہو جاتے ہیں تاکہ قرآن کے ساتھ بھی تھوڑا اٹیچمنٹ لگی رہے نا قرآن نے کہا ہے کہ واہ صلی انسانی علامہ سا انسان, انسان کے لیے تو وہی وہ جس کی اس نے کوشش کی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے قرآن کی بات کو بھی لے لیتے ہیں یہاں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے لیکن تین چیزیں باقی رکھتے ہیں مسلم کی روایت میں آیا ہے کہ جو اس نے عمل کیا تھا کوئی علم کا کام کیا تھا کوئی صدقہ جارا کی, جاریہ کیا تھا یا اس کی اولادیں اگر اس کے لیے دعا کر لیں لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ اپنی اولادوں کو دعا کروانے کے لیے بچاروں کو مدرسے میں ڈال دیا ہے تاکہ عالم بن جائے گا اور عالم کی دعا عالم جو ہے وہ قریب ہو جاتا ہے اللہ سے تو اس کی دعا زیادہ میری عذاب قبر کے اندر تخفیف کرواتی رہے گی میں نے ایک بچہ پیدا کر دیا ہے اب اس پیدا کرنے کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میرے لیے ثواب اور اجر کا باعث بنتا چلا جائے گا جو آج ہم مدارس میں دیکھ رہے ہیں نا یہ جو بیچارے جو بچوں کی وہ اپنی جنت سے بچانے کا پروانہ تیار کر رہے ہیں وہ لوگ وہ اسی وجہ سے کیا جا رہا ہے اس کا شوق نہیں ہے لیکن اس کے ماں باپ اپنے جنت کے پروانے تیار کرنے کے لیے ان کو لگایا ہوا ہے جہنم سے, جہنم سے اپنی جان چھڑانے کے لیے کہ کسی طریقے سے میں اپنی جان چھڑا دوں